میرا نام سمی بلوچ ہے، میں لاپتہ ڈاکٹر دین محمد بلوچ کی بیٹی ہوں، جن کو آج سے 8 سال پہلے 28 جون 2009 کو خوزدار کے علاقے اورنٹ سے دوران ڈیوٹی ہوا کر کے لے کر گئے تھے، اور آج تک ان کا کوئی حال احوال نہیں ہے۔ میں اپنی فیملی کے ساتھ، اپنی چھوٹی بہن کے ساتھ کوئٹہ پریس کلب کے سامنے، کراچی پریس کلب کے سامنے، اسلام آباد پریس کلب کے سامنے بھوک ہڑتالی کیمپ لگا کر بیٹھی ہوں۔ میں کوئٹہ سے کراچی اور کراچی سے اسلام آباد تک پیدل لانگ مارچ کر چکی ہوں ماما قدیر اور فرزانہ مجید کے ساتھ۔ مجھے پاکستان کے حکمرانوں نے میرے ساتھ وعدہ بھی کیا تھا کہ وہ میرے والد کو بازیاب کرا دیں گے، لیکن آج 8 سال کا طویل عرصہ گزرنے کے باوجود میرے والد تاحال پاکستان کے ٹارچر سیلوں میں بند ہیں اور ان کا کوئی حال احوال نہیں ہے۔ آپ لوگوں کو پتا ہے ہم لوگ 8 سالوں سے یہی اس رات کو ختم کرتے ہیں اور یہی سوچتے ہیں کل شاید ایک ایسا سورج نکلے جو میرے والد کی بازیابی کے لیے ہمیں روشنی دے دے، لیکن ایسے 8 سال گزر چکے ہیں لیکن ایسا کوئی بھی سورج طلوع نہیں ہوا جو میرے والد کی بازیابی کی خبر لا سکے۔ میں آج کراچی پریس کلب کے سامنے، جو ہمارے سندھی بہن اور بھائی ہیں جن کے ساتھ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، بوڑھے بزرگ بھی ہیں، جنہوں نے حیدرآباد سے لے کر کراچی پریس کلب کے سامنے پیدل لانگ مارچ کیا تھا اور آج یہاں پہ ٹھہرے ہیں، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ نہ کوئی حکمران ان کے پاس آیا اور انہیں یہ کہا کہ ہم ان کو یقین دہانی بھی نہیں کروایا کہ ہم آپ کے لوگوں کو بازیاب کرا دیں گے۔ اور جب سے لانگ مارچ ان کا اسٹارٹ ہوا، حیرانی کی بات تو یہ ہے کہ ان کے لوگ اور ان کا یہ سلسلہ اور مزید بڑھتا گیا، لاپتہ مسنگ پرسنز کا لوگوں کو اور بھی لاپتہ کر دیا گیا۔ ان کو یہ احساس دلایا گیا کہ آپ لوگ جتنے بھی ہمارے خلاف آواز اٹھائیں گے ہم اتنے ہی آپ لوگوں کے لوگوں کو اغوا کر دیں گے اور سالوں تک پاکستان کے ٹارچر سیلوں میں رکھیں گے۔ میں ان لوگوں کو سلام پیش کرتی ہوں جنہوں نے اپنے زخمی پاؤں کے ساتھ، میں ان کے پاؤں میں پٹیاں دیکھتی ہوں، جنہوں نے 12 دن کے بعد یہاں پر کراچی پریس کلب کے سامنے آ گئے۔ میں خود بھی کوئٹہ سے کراچی تک اور کراچی سے اسلام آباد تک پیدل لانگ مارچ بھی کیا ہے میں نے۔ میں خود بھی جانتی ہوں کہ یہ کیا سلسلہ ہے، اس میں کس طرح دکھ اور اذیت سے لوگوں پیدل چلا جا سکتا ہے۔ میرے خود بھی میرے پاؤں سے خون نکلے ہیں، میں نے خود بھی اپنے پاؤں سے چھالے دیکھے ہیں۔ میں اچھی طریقے سے سمجھ سکتی ہوں کہ جو لوگ پیدل لانگ مارچ کر کے آئے ہیں ان پہ کیا گزر گیا ہے، میں خود سمجھ سکتی ہوں۔ لیکن میں ان لوگوں سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اس سلسلے کو رکنے مت دینا، اس سلسلے کو جاری رکھنا، کیونکہ یہ جس طرح پاکستان نے یہ بربریت شروع کیا ہے یہ رکنے والا نہیں ہے۔ جس طرح میں اپنے ابو کو 8 سالوں سے پاکستان کے ٹارچر سیلوں میں دیکھتی آ رہی ہوں، مجھے اندازہ ہے کہ آپ لوگوں کو بھی خاموش نہیں رہنا چاہیے، آپ لوگ بھی آگے بڑھیں، ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں، ہم
بھی ہر قدم میں آپ لوگوں کے ساتھ ہیں, کیونکہ ہم خود ہی اسی سچویشن سے گزرتے آ رہے ہیں. ہم خود یہ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ لوگ کس حال میں ہیں اور کس سچویشن سے گزر رہے ہیں. بہت شکریہ.